अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज हम आपके सामने माह ज़ुल्हज्जा का तारुफ़ पेश करेंगे और इस महीने के जो इस्लामी तारीख़ के अहम वाक़यात हैं उन पर बात करेंगे। तफ़सीलात के लिए तो इंशाअल्लाह अलहदा वीडियोस आप देखेंगे। उससे पहले आज सिर्फ अहम अहम पॉइंट्स पर गुफ्तगू होगी। आज मैं आपको बताने चला हूँ कि ये माह ज़ुल्हज्जा, इसका ये नाम किसने रखा, कब रखा गया और इस्लाम से पहले इसकी अहमियत क्या थी और इस्लाम की नज़र में इस महीने का क्या मकाम है, क्या मर्तबा है, और साथ ही इस महीने में जो अहम वाक़यात इस्लामी तारीख़ में हुए हैं हम उन पर भी बात करेंगे। सबसे पहले माह ज़ुल्हज्जा का तस्मिया यानी ये नाम रखना क्या है। नाज़रीन किराम, ये आप जानते हैं कि माह ज़ुल्हज्जा इस्लामी कैलेंडर का 12वां और आखिरी महीना है। या मैंने आपसे मैंने कहा है कि इस्लामी साल, इस्लामी कैलेंडर, तो कोई कैलेंडर इस्लामी या गैर इस्लामी नहीं होता, ये क्लियर कर लीजिए। इस्लामी से मुराद मैंने इस्लामी इसलिए कहा क्योंकि आम तौर पर मशहूर ऐसे है। दरअसल ये हिजरी कैलेंडर है, ये कमरी कैलेंडर है, यानी चाँद के हिसाब से और हिजरत के हिसाब से जो एक कैलेंडर मुरतब किया गया है, और क्योंकि इसको इस्लामी तारीख़ से एक ख़ास निस्बत हासिल है तो इस लिहाज से इसका नाम इस्लामी कैलेंडर भी है, कमरी भी है और हिजरी भी है। तो ये तीनों नाम चलते हैं। तो ये जो हिजरी कैलेंडर है इसका आखिरी महीना ज़ुल्हज्जा है, 12वां और आखिरी महीना। इसको ज़ुल्हज्जा क्यों कहते हैं? बड़ा वाज़ेह है कि हज का महीना है, इसलिए इसको ज़ुल्हज्जा कहा गया। तो हमारी उर्दू में ज़ुल्हज भी कहते हैं, ज़िलहज भी कहते हैं, अरबी में ज़ुल्हज्जा और ज़िलहज्जा चलता है। ये नाम कब रखा गया? ये नाम तारीख़ी रिवायात से पता चलता है कि 412 ईस्वी यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से तकरीबन 159 साल कबल आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की छठी पोस्ट में से आबा के हवाले से पीछे जाएं तो छठे नंबर पे जनाब किलाब बिन मुर्रा का दौर था जब ज़ुल्हज्जा का नाम ज़ुल्हज्जा रखा गया। इस महीने को ज़ुल्हज्जा कहा गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम अब्दुल्ला, उनके वालिद अब्दुल मुत्तलिब, उनके वालिद हाशिम तीसरे नंबर पे, फिर चौथे नंबर पे अब्द मनाफ, पाँचवें नंबर पे कुसई और छठे नंबर पे थे जनाब किलाब बिन मुर्रा। तो उनके दौर में इसका नाम ज़ुल्हज्जा रखा गया। जाहिली दौर यानी ये हमारे यहाँ आम मारूफ है, मुराद है इस्लाम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी और इस्लाम, जिसे हम आम तौर पर दौर इस्लामी कहते हैं। इससे पहले इसका क्या मकाम था? इस कबल अज़ इस्लाम ज़ुल्क़ादा में सॉरी कबल अज़ इस्लाम भी ये मुहर्रम महीनों में शुमार होता था, हुर्मत वाले महीनों में शुमार होता था, यानी ऐसे महीने जिनको तक़द्दुस हासिल है। और वो 4 महीने कौन से हैं उन पर मैं बात अपनी पिछली वीडियोज़ में कर चुका हूँ, जो सबसे पहली वीडियो थी हमारी इस्लामी तारीख़ के हवाले से, जिसमें बताया गया कि 4 महीने हुर्मत वाले यानी मुहर्रम शुमार होते थे इस्लाम से पहले भी। ये 3 मुतवातिर हैं, ज़ुल्क़ादा जो पिछला महीना गुज़र गया, ज़ुल्हज्जा मौजूदा महीना और मुहर्रम, ये 3 मुतवातिर हैं। और एक अलहदा से आता है रजब। तो ज़ुल्हज्जा उनके यहाँ भी बड़ी हुर्मत वाला महीना था, हज का महीना था, और इसकी ये अहमियत इस्लाम की नज़र में भी ख़ास वाक़या जाहिली दौर के हवाले से ये है, इस महीने के हवाले से अहमियत में, कि अरब में चंद मेले ऐसे थे जो बहुत मारूफ थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी से पहले, जो हज से कुछ पहले शुरू होते थे। उनमें एक बहुत मारूफ मेला उकास का था, और वो मेला ज़ुल्क़ादा में लगा करता था। जब ही ज़ुल्क़ादा ख़त्म होता और ज़ुल्हज्जा शुरू होता तो लोग उकास के मेले से वापस आकर ज़ुल्मजाज़ का मेला ज़ुल्मजाज़ के मेले में शिरकत करते थे। तो ज़ुल्मजाज़ का जो मेला है ये ज़ुल्हज्जा में लगा करता था। इस्लाम की नज़र में ज़ुल्हज्जा महीना क्या है, इसके बारे में 2 बातें तो मालूम हैं कि ये हुर्मत वाले महीनों में से दूसरा महीना है ज़ुल्क़ादा के बाद, और हज के महीनों में तीसरा और आखिरी महीना है, जो शव्वाल से शुरू होते हैं। अशहुर हज शव्वाल, ज़ुल्क़ादा और ज़ुल्हज्जा के पहले 10 दिन।
اس کے پہلے 10 دنوں کو اسلامی حوالے سے بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ قرآن مجید میں جو سورۃ الفجر ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے جو قسم اٹھائی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والفجر ولیال عشر، صدق اللہ العظیم۔ قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی۔ اکثر مفسرین کی رائے یہی ہے کہ ان 10 سے مراد ذوالحجہ کے 10 دن ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس میں ذوالحجہ کے پہلے 10 کی پہلی 10 راتوں کی قسم اٹھائی۔ اس کے علاوہ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک روایت ہے، فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہا افضل منہ فی ہذہ العشر، یعنی العشر الاوائل من ذی الحجہ، یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کسی بھی دن میں جو نیک کام کیے جاتے ہیں ان کا اتنا مرتبہ نہیں ہوتا جتنا مرتبہ ان نیک کاموں کا ہوتا ہے جو ان 10 دنوں میں کیے جاتے ہیں، ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں۔ تو صحابہ نے عرض کی ولل جہاد فی سبیل اللہ، یعنی ذوالحجہ کے علاوہ جو کئی مہینوں میں کئی عبادتیں کی جاتی ہیں، اور خاص طور پہ جہاد جو سنام ہے اسلامی اعمال کی، عبادات کی چوٹی ہے، وہ جو عمل کیا جاتا ہے وہ بھی نہیں اس کے برابری کر سکتا ان دنوں کے اعمال کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولل جہاد فی سبیل اللہ، جی جہاد فی سبیل اللہ بھی اس کی برابری نہیں کر سکتا، الا مگر ایک صورت ہے کہ وہ جو جہاد ہو وہ یہ ہے کہ راجل خارج بنفسہ و مالی، ایسا جہاد جس میں کوئی اپنا مال جان لے کر نکلا، ثم لم یرجع من ذالک بشیء، پھر نہ تو جان اس کی واپس آئی اور نہ ہی مال واپس آیا۔ ہاں یہ جو عمل تھا وہ تو افضل ہے، لیکن اس کے علاوہ جتنے اعمال ہیں جو 10 ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں کیے جاتے ہیں ان کا مقابلہ سال کا کوئی دن نہیں کر سکتا۔ یہ بہت بڑی اہمیت ہے ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں۔ اس مہینے کی اس اہمیت کو معلوم کرنے کے بعد اور اس کے اس بنیادی تعارف کے بعد میں صرف امتیازی اور اہم واقعات آپ کو بتا دیتا ہوں جن پر انشاءاللہ ہم علیحدہ ویڈیوز بنائیں گے۔ اس مہینے کے جو اہم ترین واقعات ہیں ان میں ایک واقعہ تو وہ ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور بعثت کا جو اظہار ہوا اس سے پہلے کا واقعہ ہے، یعنی جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اپنی جوانی میں تجارت فرما۔ ذوالحج کے مہینے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کا مال لے کر جو شام کا جو سفر فرمایا تھا، اس کے لیے روایات میں، اس کے حوالے سے روایات میں لکھا ہے کہ وہ ذوالحج کا مہینہ۔ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بعثت کا اعلان ہوا تو اس اعلان کے بعد جو بیعت العقبہ الثانیہ ہے، یعنی دوسری بیعت عقبہ کی، وہ بھی ذوالحج میں ہو۔ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما گئے تو جو ہجرت کا دوسرا سال تھا اس میں ذوالحج میں ایک خاص واقعہ ہوا جس کو غزوۃ السویق کہتے ہیں۔ پھر ہجرت کے 5ویں سال 7 ذوالحجہ کو غزوہ بنی قریظہ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ منورہ واپسی ہوئی۔ پھر 6 ہجری کو جو صلح حدیبیہ ہوئی اس میں بھی ذوالحجہ کا ایک خاص اس کا ذکر آتا ہے۔ ہجرت کے 8ویں سال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری صاحبزادے جناب ابراہیم بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جناب ابراہیم کی پیدائش ہوئی حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہا کے بطن سے۔ پھر ہجرت کے 10ویں سال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مشہور پہلا اور آخری حج حجۃ الوداع ہے، اور اس موقع پہ جو خطبہ حجۃ الوداع ہے بہت معروف ہے، وہ اہمیت رکھتا ہے۔ پھر ہجرت کا جب 12واں سال تھا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت مسلمانوں کے خلیفہ تھے، آپ نے اس سال بحیثیت خلیفہ ایک حج کیا۔ اسی ہجرت کے 12ویں سال ذوالحجہ میں اسلامی فتوحات کا بھی سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ اس میں حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کا لشکر، جناب یزید بن ابی سفیان رضی اللہ عنہما، حضرت شرحبیل بن حسنہ کا جو شام کا لشکر ہے، حضرت عمرو بن عاص ان کے ساتھ جا کر ملے، اور وہ جو فتوحات ہوئیں اس کا ذکر بھی ہم ذوالحجہ کے حوالے سے کریں گے۔ اس کے علاوہ اس میں ذوالحجہ جو فتوحات کا معاملہ ہے، اس کے بعد 23 ہجری میں سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ پر جو قاتلانہ حملہ ہوا
ابو لولو مجوسی نے جو آپ پر حملہ کیا تھا، جس کے نتیجے میں آپ کی شہادت ہوئی، وہ بھی ذوالحجہ میں ہوا، اور 23 ہجری کا یہ واقعہ۔ پھر 35 ہجری میں خلیفہ سوم ذو النورین سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات بھی، آپ کی جو شہادت ہے، انتہائی دردناک واقعہ ہے، وہ بھی ذوالحجہ کے مہینے میں ہجرت کے 35ویں سال میں۔ اسی سال میں ایک اور واقعہ جو روایات میں ملتا ہے، وہ ہجرت کے دوسرے سال، وہ سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کی سیدہ فاطمہ سے جو زواج ہوا، جو شادی ہوئی، اس کا بھی ذکر ہمیں ملتا ہے۔ اور 56 ہجری میں سیدہ سکینہ جو سیدنا علی کی پوتی تھیں، سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی تھیں، ان کی پیدائش کے حوالے سے بھی روایات میں پتہ چلتا ہے کہ ان کی پیدائش ذوالحجہ میں ہوئی۔ اس کے علاوہ اہل تشیع کے ائمہ 12 میں جو 9 امام ہیں، حضرت امام ابو جعفر محمد بن علی الجواد التقی رحمہ اللہ، ان کی وفات جو ہے اس کے بارے میں ذوالقعدہ کی روایت بھی ملتی ہے اور ذوالحجہ کی روایت بھی ملتی ہے۔ انشاءاللہ العزیز ان تمام امور پر، ان تمام واقعات پر ہم بات کریں گے اپنی ویڈیوز میں۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔